बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमात चहारम के तलबा तालबात अस्सलाम वालेकुम। बच्चों, आज हम उर्दू अलिफ में आपकी किताब के सबक नंबर 13 मोर और कुलंग नज़म है, इसको पढ़ेंगे, जो आपकी किताब में सफ़ा नंबर 70 से सफ़ा नंबर 73 तक है। चलिए अब अपनी किताब आफाक सन सीरीज़ चौथी जमात के लिए उर्दू की किताब निकालें और सफ़ा नंबर 70 निकालें। सबक नंबर 13 मोर और कुलंग। इस सबक में अहम अल्फाज जो हैं उनमें फूल, नक्श, हंस, फटफटा, उड़ान। इसमें मोर और कुलंग की आपस में बातचीत के बारे में बताया गया है। कुलंग एक आबी परिंदा है, लंबी सी गर्दन होती है इसकी, और मोर तो आपको पता ही है खूबसूरत परिंदा है। उन दोनों की आपस में बातचीत किस तरह से उन्होंने की, अब देखते हैं। दुम मोर ने फूल कर दिखाई और बोला कुलंग से कि भाई क्या खूब है नक्श और क्या रंग, दुनिया मुझे देख कर हुई दंग। मेरी सी कहाँ है आपकी दुम, कर सकते नहीं मुकाबला तुम। अब ये मोर कह रहा है, कहता है वो इतरा के और अपनी खूबसूरती बहुत खूबसूरत होता है, इसलिए वो फूल के और कहता है कुलंग से कि मेरे जो नक्शो नगार हैं और मेरे में जो रंग हैं वो बहुत खूबसूरत हैं और दुनिया उसको देख के हैरान हो जाती है, तो मेरी जैसी दुम जो है वो आपकी है कि इसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता। अब उसकी बात सुन के कुलंग क्या कह रहा है, बोला इससे कुलंग हंस कर, हाँ आपके लाजवाब हैं पर, लेकिन नहीं कुछ भी काम आते, बच्चों ही के दिल को हैं लुभाते। उड़ने नहीं देती दुम तुम्हारी, लेते हैं पकड़ तुम्हें शिकारी। अब इसमें वो कह रहा है कि आपकी दुम जो है वो किसी काम की नहीं है, सिर्फ दिखाने के ही लिए है, आपके किसी काम नहीं आती, और यही बड़ी दुम जो है ये आपको उड़ने नहीं देती और शिकारी आपको पकड़ लेते हैं। यह कहकर परों को फटफटा के बोला ऊंचा हवा पे जाके, आओ करें आसमां का फेरा, कुछ दम है तो साथ दो ना मेरा। वो कहता है कि अब वो परों को उसने फैलाया और ऊंचा जाके बैठ गया और कहा कि आओ हम आसमान पे उड़ के देखते हैं, अगर तुम में कुछ जान है तो आओ मेरा साथ दो। मुंह अपना से लेके रह गया मोर, था उसमें कहाँ उड़ान का जोर, भाता है जिन्हें निरा दिखावा, वो लोग हैं मोर के भी बाबा। अब इसमें मोर ने जब उसकी बात सुनी तो वो ज़ाहिर उड़ नहीं सकता, तो वो उसने कहा, अपना से मुँह लेके रह गया कि वो उड़ नहीं सकता था, तो वो कहते हैं कि सिर्फ दिखावा ही दिखावा है। तो ऐसे जो लोग सिर्फ दिखावा करते हैं उनको मोर के बाबा कहा जाता है। बस उनको है टीप टाप की धुन, शेखी के सिवा नहीं कोई गुन, देखें किसे याद है ज़ुबानी, मोर और कुलंग की कहानी। अब इसमें इस्माइल मेरठी जो इस नज़म के शायर हैं वो कह रहे हैं कि उन लोगों को जो सिर्फ दिखावा करते हैं, उनको सिर्फ अपने दिखावे की धुन होती है, शेखी बिगाड़ते हैं और उनमें कोई हुनर, कोई काम की चीज़ जो है वो नहीं होती। अब इसमें वो कहते हैं देखें किसे याद है ज़ुबानी, मोर और कुलंग की कहानी। अब इसमें देखें मोर की बताई हुई हैं, मोर की कुछ इकसाम हैं जिनमें कांगो मोर, सब्ज़ मोर और हिंदुस्तानी मोर शामिल हैं। ये तो आपकी नज़म थी। अब इसमें देखते हैं कि सबक में बाकी जो मशकी सरगर्मियाँ हैं वो क्या हैं। चलिए अगले सफ़ा नंबर 72 पे दिए गए अल्फाज पर आराब लगाएं और दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ पढ़ें। सबसे पहला लफ्ज़ है दुम, दाल के ऊपर आपने पेश लगानी है, दुम, और मीम पे जज़म। अगला लफ्ज़ है कुलंग, ये पीछे मुश्किल अल्फाज में भी इसका दिया हुआ है, काफ के ऊपर पेश, लाम के ऊपर ज़बर और नून के ऊपर जज़म, कुलंग। उसके बाद है लफ्ज़ मुकाबला, मीम के ऊपर पेश, काफ अलिफ का है, बे के ऊपर ज़बर आएगी, लाम के ऊपर ज़बर आएगी, मुकाबला। इसके बाद लफ्ज़ है शिकारी, शीन के नीचे ज़ेर लगाएं
اور آگے اسی طرح سے کاف الف کا چھٹی ری وہ لکھا ہوا ہے، اس پہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، شکاری۔ پھر آگے ہے زبانی۔ یہ لفظ دو طرح سے بولا جاتا ہے، زبانی اور زبانی، دونوں طرح سے ٹھیک ہے۔ زے کے اوپر اگر آپ زبر لگاتے ہیں تو بھی ٹھیک ہے، اگر پیش لگاتے ہیں تو بھی ٹھیک ہے۔ آگے بے الف با نون چھٹی نی یہ لکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد ہے لفظ کے شروع میں بے لگا کر نئے الفاظ بنائیں۔ اب ان میں آپ نے صرف بے لگانا ہے اور یہ نئے الفاظ بن جائیں گے۔ جیسے ادب ہے، اس کے ساتھ بے لگائیں گے، بے ادب، بے زبان، بے اصول، بے ایمان، بے شک، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دیا ہوا ہے کہ دیے گئے جملوں میں صفت ذاتی اور صفت نسبتی والے جملے الگ الگ کریں۔ اب دیکھیں صفت ذاتی اور صفت نسبتی کیا ہے۔ ایسا صفت جو اپنے موصوف کی ذاتی خوبیاں یا خامیاں بیان کرے صفت ذاتی کہلاتا ہے، جبکہ ایسا صفت جو ایک اسم کا دوسرے اسم کے ساتھ تعلق ظاہر کرے صفت نسبتی کہلاتا ہے۔ اب اس میں لفظ دیکھیں، اس میں ہم نے صفت ذاتی اور صفت نسبتی ان میں سے ڈھونڈ کے یہاں لکھنے ہیں۔ اب صفت ذاتی وہ کہہ رہا ہے کہ اپنی ہی خوبی یا خامی، تو دانیال سمجھدار لڑکا ہے، اس میں صرف دانیال اپنی ہی اس کی خوبی ہے، تو یہ ہم صفت ذاتی میں لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح گیدڑ ایک بزدل جانور ہے، یہ بھی صفت جو ہے وہ اپنے موصوف کی خوبی یا خامی جو بیان کر رہا ہے، تو اس کو بھی ہم صفت ذاتی میں لکھیں گے۔ پھر ہے سورہ اخلاص ایک مکی صورت ہے۔ اب مکی صورت کے ساتھ اس کو تعلق اس کا جوڑا گیا ہے، تو یہ صفت نسبتی میں آئے گا۔ یہ ایک قیمتی گھڑی ہے، یہاں بھی گھڑی جو موصوف ہے اس کی صرف تاریخ بیان کی گئی ہے، تو یہ ہم صفت ذاتی میں لکھیں گے۔ مجھے سندھی ٹوپی پسند ہے، اب دیکھیں سندھی ٹوپی کے ساتھ اس کا تعلق بتایا گیا ہے، تو یہ ہم صفت نسبتی میں لکھیں گے۔ لاہوری نمک ہر جگہ دستیاب ہے، اب لاہوری نمک کے ساتھ، نمک کو لاہوری نمک کے ساتھ تعلق اس کا جوڑا گیا ہے، تو یہ بھی صفت نسبتی میں آ جائے گا۔ چلیں صفحہ نمبر 73، نظم میں سے قافیے چن کر دی گئی جگہ پر لکھیں۔ اب قافیہ وہ ہوتا ہے جس کی آواز ملتی جلتی ہو، جیسے اس میں نظم میں ہی دیے ہوئے ہیں ان کے قافیے۔ دکھائی ہے تو اس میں آپ نے ساتھ لکھنا ہے بھائی، تمہاری شکاری، پھیرا میرا، دکھاوا باوا، دھن گن۔ یہ لکھنے کے بعد آپ نے الفاظ کے جملے ہیں، الفاظ ہیں شکاری، اڑان، دکھاوا، پھول، مقابلہ۔ اب ان کے جملے آپ نے خود بنانے ہیں، خود لکھنے ہیں اس میں۔ اس کے بعد مرکزی خیال ہے کہ مرکزی خیال جس خیال کو ذہن میں رکھ کر شاعر کوئی نظم لکھتا ہے اسے نظم کا مرکزی خیال کہتے ہیں۔ اس نظم کا مرکزی خیال اپنی کاپی میں لکھیں۔ اب آپ نے کاپی کا کام جو ہے وہ کرنا ہے، اپنی کاپیز نکالیں اور اس پہ صفحہ تیار کریں۔ چلے بچوں، اب آپ اپنی کاپیز کو لیں اور اس میں صفحہ تیار کریں، اس میں آپ تاریخ، جماعت کا کام اور دن لکھیں۔ سبق نمبر 9 ہے مور اور کلنگ نظم۔ املا کے الفاظ ہیں، اس میں سب سے پہلا کلنگ، نقش، مقابلہ، لبھاتے، شکاری، پھٹ پٹانا، اڑان، دکھاوا، ٹیپ ٹاپ، دھن، پھیرا، شیخی۔ یہ آپ نے کاپی پہ لکھنے ہیں اور الفاظ معنی جو ہیں وہ آپ نے کتاب سے یاد کرنے ہیں۔ اس کے بعد اگلا صفحہ تیار کریں، اس پہ آپ نے سوالات کے جوابات لکھنے ہیں، اسی طرح سے حاشیہ لگائیں اور اوپر تاریخ اور دن لکھیں، سبق کا نمبر، نام لکھیں اور سوالات کے جوابات ہیں۔ سوال نمبر 1 اس میں ہے مور اپنی کس چیز کی تعریف کر رہا ہے؟ مور اپنی خوبصورت دم کی تعریف کر رہا ہے۔ سوال نمبر 2، کلنگ نے مور کو کیا جواب دیا؟ کلنگ نے مور سے کہا کہ بھائی تمہاری دم صرف دکھانے میں خوبصورت ہے، یہ آپ کے کسی کام نہیں آتی، یہ آپ کو اڑنے نہیں دیتی اور شکاری آپ کو پکڑ لیتے ہیں۔ اس طرح سوال نمبر 3، مور کو کیا چیز نقصان پہنچاتی ہے؟ جواب اس کا ہے کہ مور کی دم اسے اڑنے نہیں دیتی اور اسے نقصان پہنچاتی ہے۔ سوال نمبر 4، کلنگ نے مور کو کہاں سیر کرنے کا کہا؟ کلنگ نے مور کو آسمان کی سیر کرنے کا کہا۔ اس کے بعد سوال نمبر 5 ہے کون لوگ مور کے باوا ہیں؟ اس کا جواب ہے کہ وہ لوگ جو ہر کام دکھاوے کے لیے کرتے ہیں اور شیخی کے علاوہ انہیں کوئی کام نہیں آتا، ایسے لوگوں کو مور کے باوا کہا گیا ہے۔ سوالات جوابات لکھنے کے بعد اگلے صفحے پہ آپ نے اس نظم کا مرکزی خیال لکھنا ہے اور مرکزی خیال اسی طرح درمیان میں اس کی ہیڈنگ دیں اور
آپ نے اس کا لکھنا ہے مرکزی خیال کہ اس نظم کا مرکزی خیال یہ ہے کہ اچھا انسان وہ ہے جو دوسروں کو اپنے سے کم تر نہ سمجھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کائنات میں موجود کوئی بھی چیز بیکار پیدا نہیں کی، بلکہ ہر چیز کا کوئی نہ کوئی فائدہ یا مقصد ضرور ہے۔ یہاں آپ کا یہ سبق نظم جو ہے مور اور کلام ختم ہو گئی۔ آپ نے کام کاپی پہ لکھنا بھی ہے اور اس کو اچھی طرح یاد بھی کرنا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، اللہ حافظ۔